العالمين اسی اپنے آقا کریم کے وسیلے نال تیرے کول بارش کی دعا مانگنے ہیں اور تیرے کریم محبوب دے چچا عباس دے وسیلے نال تیرے کول رحمت دی بارش مانگنے ہیں سارے رحمت فرما جدو آپ دعا فرما دے اللہ تعالی دی رحمت دی برسات ہو جائے سبحان اللہ اللہ دے پیارے دے وسیلے نال منی دی دعا اللہ تعالی قبول فرما دے تو لوگ آپ کو آتے ہیں بلکہ اس کے علاوہ مشہور واقعہ ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اپنا حضور کے دیر دادا ہے سیدنا عبد المطلب اس دور دے وچ یمن دا ایک بادشاہ ایسی ابرا جس نے بیت اللہ شریف کو چھ بنا دیا کس طرح ہوا یہ بڑی مشہور تفصیل ہے سر میں اپنا ٹائم ٹیبل ہو چکے اور روپان میں ٹوٹے ہو کہ اس نے کہ نہیں شاعر اسے ہاتھ کرتا اکش کی گزریا ابرا کیا بادشاہ یمن حج کا دور ہے لوگ حج کرنے واسطے آئے ہیں لوگوں نے ویر کی تمہاری سکتے اتنی اتنی دنیا کی اوپر سے ایک کہہ جاتا ہے بیت اللہ شروع اللہ میں آ رہے ہیں حج کرنے واسطے لوگ آئے ہیں اس بڑا غصہ تو کبر یہ میں اتنے بڑا آیا گھر اللہ کا یہ کیوں بنایا اندر اندر اس کے اندر غصہ کبر فوراً واپس آیا آنے نال اس نے سنا ایک نام ہے اتنے اس نے کلیسا بنایا اور وہ دیوے تیرے ہیرے جرائے رات دیرے بلکیس دے تس تک دے ایسا وہ اس مقام کے لئے چلائے اور درو دیوار کے بڑے نقشوں کے گاہ فوٹو بڑے قیمتی دے راس میں بڑا عالی شان کلیسا بنایا تاکہ لوگ بیت اللہ شریف نہ جائیں کہ جرا کلیسا میں بنایا کی سے آئے اتنے لوگ نہ توجہ دے جس طرح ادھر خیال ہے شیطان کچھ لوگ اس دے گھر دا ادھر بھی جانے شروع ہو گیا یہ نوڑا کچھ بڑی دو کرکٹ شروع ہو گیا ہمیں اتنے لوگوں کی توجہ کم ہوئی بادشاہ اس نے بڑا خرچہ خرچہ کیا ایک قبیلہ ہے مجھے کلانا انہوں نے غصہ لگا کہ بیت اللہ اسی ہندے اللہ دے گھر یہ تکی مائے گا تو انہوں نے توبرا ہے بھرے ہیں گام دا تو وہ دے بے بیان کے ساتھ وہ جہاں اس بنایا ہے نا قبیل صاحب وہ دے بے تو توبرا گام دا بھار کے ساتھ بادشاہ کو پتا چل گیا کہ اس طرح کوئی کار گیا ہے کوئی اچھوں دا ہی ہونا ہے رہنے اللہ مانگنے اللہ انہوں نے بڑا غصہ آیا وہ آٹھیاں دا رشکہ ملایا کہ بیت اللہ شکر رہا ہوتا مکہ شریف پہنچے آئے جدو بیت اللہ شریف کو سنے لکھتا کہ ہم اور خیال کی عظمت پہ ہے رب جاتا سکتا اصل اس طرح ہویا اللہ دلے کہ آگا اگر کوئی بندہ میری حمد سے گھر نباد سا دلو ڈر گیا ہار گیا کہ میں جائے گا ہم رہ گیا کرنا اللہ لگا لے بطا ہاشا تبا ہو آن دی ایک بدل زمین ہوں گا ہے اس کو سمجھایا گیا بط جا اس نے ہٹنا ارادہ کیا لیکن کیونکہ اس نے ڈیرہ لایا مکہ شریف کے پڑوس ہے سیدنا عبد المطلب نے کہا کہ سارے اوچھوں نے چھوڑے رہے ہیں اس نے پکڑوا ہے وہ پکڑوا ہے آپ نے پتہ چلیا آپ گئے ایک قاسم گیا میرا مکہ شریف کا سردار ہے تو آیا اس نے کہا کہ قاسم عبد المطلب گئے اب رب پوچھا کس طرح آیا فرمایا میرے کو ٹھیک تیرے کو نقل ہے جس وقت آپ نے اونٹوں کا مطالبہ کیا تو ابرا آپ کہا کہ تینوں پتا ہے کہ میں بیت اللہ پہ حملہ کرنا ہے جہاں بڑا عزت والا مقام ہے ادب کا مقام ہے جہاں تم طواف کرتے ہو حج کرتے ہو تو اونٹوں کی بات کرنا آپ نے فرمایا پہلے اٹھاں دا مالک میں ہوں انہاں دی بڑی تکلیف ہے اٹھاں دا میں مالک ہوں میں ہم لینا ہے وہ گھر جانا ہے کہ گھر والا جانا ہے وہ آپ نے لینا بہت بے سکتا اٹھ میرے نے انہاں دا میں مالک ہوں میں نامی فکر تو پکڑ لینے میں واپس کر دے وہ گھر اللہ در گھر اللہ جانے کو در گھر میں جو بکائی کرتا ہوں اسی ہے کہ میری محنت کر سے بہت ٹال گیا تو نہ حملہ کر جلے آپ کی وجہ سے سادہ کا سدھا جواب کرتا تو مزید غصہ آتا آپ جو اٹھ واپس کیتے آج ہی ہمیں اس حکم دیتا حملہ کر آپ واپس گئے مکہ شریف تمام بقیہ کا دبا دیتا آج دیکھو بیٹی کی کوئی لڑکا تو نہ سکتا سارے پہاڑوں کو چاہتے ہیں آپ کی ایک پہاڑی دیتے چاہتے ہیں اور اللہ کی بار میں کی آواز ہوتی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلے نال دعا سبحان اللہ اے اللہ تیرے حبیب دا نور میرے وچ مہربانی فرما بچا لے اپنے گھر دی حرمت
اس دشمن خدا اس تیرے گھر نو گرانے واسطے آیا ہے آپ جب دعا مندے پے کہ آپ کی پیشانی دے وچ ایک نور چمکیا تیرا چاند دی شکل دے چمکیا جس نے بیت اللہ دے در و دیوار نو روشن کر دتا سبحان اللہ چمکیا آپ ہمارے مکے آ لو تھوڑا مبارک ہو گئے سارے واپس چلے جاؤ بیت اللہ نو بچانے والا نور محمد آ گیا سبحان اللہ محمود محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ نو بچا کر واسطے آ گیا تسی بے فکر ہو جاؤ ہن شو تماشا ویکھو کہ دشمن خدا دا شک ہوتا ہے سبحان اللہ بس یہ دعا آپ نے منی ہے کہ اللہ رب العزت دل شان رب نے پرندیاں دی ایک فوج چڑیاں دی ایک فوج ابابیلاں دی ایک فوج قران مجید دی پوری ایک سورت جس دے وچ نازل ہوئی اللہ تعالی کئی فقار رب فی اس چڑی ہر دے منہ دے وچ ایک پنجے وچ پتھر دی گولی ہے اس پتھر دے اوپر اس کافر دا نام لکھیا ہے تو تو گولی ہے سر دے تو دے پشت دے تو نکل جائے اور روڑی اللہ تعالی دا کھیلے اور نشائے ہے اور نشائے ایسا ہی کہ تیرا نشانہ خطا آئے ہوتا ہے ہر گولی دے اوپر اس کافر دا نام لکھیا ہے جب وہ چڑی تو سڑتی ہے سر چ بڑھتا ہے کہ پیر وچ چ نکل جاتا ہے پشت دے وچ نکل جاتا ہے الحمد للہ کئی فقار رب دیتا دین صحاب میرا حبیب ہے میرے رب نے ہاتھی آلا کدا کے سلوک کیتا ہے الحمد للہ کئی فقار رب دیتا دین صحاب الحمد للہ جل کئی دہم فی قدبی انہاں دے دعا سارے مٹے کر دیتے ہیں تئی نم آبا ارسل علی تئی نم آبا نا دے آبا بھی کہ ہم اصحاب دیتے ہیں محمود ہاتھی کا نام آئی جہاں اس پندرے کا ہاتھی ہے فرمایا جس وقت وہ میرے سامنے آیا خرا سالی کا اس نے میر قائم کو سجدہ کر اور ہاتھی پکار کے بولیا اور آخر ہے میں عبد المطلب تیرے اندر جڑا نور ہے اس نور نو میری طرف سلام بھیجنا سبحان اللہ ہر بس خالی دا فرمایا وہ ہاتھی میرے سامنے سجدہ لے تو گیا تو جس نے اطہرت میرے حضور دا نور ہویا قیام پر بھی اس کا احترام ہے سبحان اللہ اللہ تعالی بتا رہا حضور کا دیدار منانا کی حضور کی محبت نصیب فرمائے واقعی